قربتوں میں ہے فاصلے کیا کہنے صاحب کیا مصرع صاحب فاصلوں میں تھی قربتیں یہ جو قربتوں میں ہے فاصلے وہ محبتوں کا عروج تھا یہ محبتوں کا زوال ہے واہ واہ اقبال صاحب تم میری فکر نہ کرنا ہرگز میں بہت خوش ہوں بہت خوش ہوں بات کرنے کے لیے پنچھی ہے درد کہنے کے لیے دیواریں نہیں واہ درد لکھنے کے لیے آنسو ہیں خود کلامی کے لیے تنہائی پہرے داری کے لیے سایہ ہے تم میری فکر نہ کرنا ہرگز میں بہت خوش ہوں یہاں بات کرنے کے لیے پنچھی ہیں درد کہنے کے لیے دیواریں درد لکھنے کے لیے آنسو ہیں خود کلامی کے لیے تنہائی پہرے داری کے لیے سایہ ہے کوئی دکھ ہے تو بس اتنا کہ یہاں کوئی دکھ ہے تو بس اتنا کہ یہاں پھول کھلتے ہیں مگر ہنستے نہیں کیا منظر کشی ہے تو کلامی کے لیے تنہائی پہرے داری کے لیے سایہ ہے کوئی دکھ ہے تو بس اتنا کہ یہاں پھول کھلتے ہیں مگر ہنستے نہیں چاند غمگین نظر آتا ہے رات آہستہ گزرتی ہے بہت اور سورج کے نکلنے پر بھی صبح دھندلی سی نظر آتی ہے کیا کہنے اقبال صاحب رات آہستہ گزرتی ہے بہت چاند غمگین نظر آتا ہے اور سورج کے نکلنے پر بھی صبح دھندلی سی نظر آتی ہے خیر یہ روح کے آزار ہیں سب جسم کو کوئی بھی آزار نہیں صحیح خیر یہ روح کے آزار ہیں سب جسم کو کوئی بھی آزار نہیں مطمئن ہیں میرے چارہ گر بھی وہ بھی کہتے ہیں میں بیمار نہیں مطمئن ہیں میرے چارہ گر بھی وہ بھی کہتے ہیں میں بیمار محبت پر سب روتے ہیں پھر ایک دن سب کی شادی ہو جاتا ہے کیا کہہ رہے زبیر بھائی بھیڑ تو اونچا ہی سنے گی دوست میری آواز گر پڑے گی دوست میری تقدیر تیری کھڑکی ہے میری تقدیر تیری کھڑکی ہے میری تقدیر کب کھلے گی دوستی لفظ ہی میں دو ہے دو صرف تیری نہیں چلے گی دوست میں مر جانے والی لڑکی ہو تم سچ مچ افسانے والی لڑکی ہو آخری بینچ پہ بیٹھنے والا لڑکا میں آخری بینچ پہ بیٹھنے والا لڑکا میں جاؤ تم اول آنے والی لڑکی ہو ہاں بس وہی پڑھ رہا ہوں تم رستے میں آنے والی لڑکی ہو ستم کھاتے ہوئے سوچا کرو گے ستم کھاتے ہوئے سوچا کرو گے ہمارے ساتھ تم ایسا کرو گے انگوٹھی تو مجھے لوٹا رہے ہو انگوٹھی کے نشان کا کیا کرو گے میں تم سے اب جھگڑتا بھی نہیں ہوں تو کیا اس بات پر جھگڑا کرو گے بھئی یہ مقرر ہو زبیر بھائی کہ ہیلو سنتے ہی کٹ کر دیا ہے اس نے میرا فون خدا کا شکر ہے آواز تو پہچانتا ہے وہ بہت شکریہ اس کی مہندی میں چاند دیکھا
उसकी मेहंदी में चांद देखा है, हाँ हथेली में चांद देखा है। वाह, उसकी मेहंदी मुझको मुझसे किस दिन मिलाओगी मुझको। वाह, बाद में इम्तिहान भी दे दूंगा। हाँ अच्छा, पहले बोलो पढ़ाओगी मुझको? बाद में इम्तिहान भी दे दूंगा, पहले बोलो पढ़ाओगी मुझको? अपना कंगन समझ रही हो क्या? हाय क्या मसला है, अपना कंगन समझ रही हो क्या? और कितना घुमाओगी मुझको? तो एक काम मेरा कर दो ना, खाली बैठे हो तो एक काम मेरा कर दो ना, मुझको अच्छा सा कोई जख्म अता कर दो ना। ध्यान से पंछियों को देते हो दाना पानी, ध्यान से पंछियों को देते हो दाना पानी, इतने अच्छे हो तो पिंजरे से रिहा कर दो ना। अरे नहीं सुबेर भाई, अरे सुबेर भाई, नहीं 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 नहीं, अरे सुबेर भाई, बुलाते हैं इधर तो आ जाओ। ये सैटरडे को इसीलिए रखा है कि कल कोई जाना नहीं है कहीं। बहुत बहुत मोहब्बत पंछियों को दे, जब करीब आ ही गए हो तो उदासी कैसी, जब दिया दे ही रहे हो तो जला कर दो ना। रोकर अपनी हर जिद मनवा सकता हूँ, मैं पानी से पत्थर पिघला सकता हूँ। भाई वाह। रोकर अपनी हर जिद मनवा सकता हूँ, मैं पानी से पत्थर पिघला सकता हूँ। शुक्र है कोई चादर मेरे पास नहीं। क्या मिसरा है जुबेर भाई। शुक्र है कोई चादर मेरे पास नहीं, जितने मर्जी पांव फैला सकता हूँ। वाह जुबेर भाई, वाह वाह वाह। मुझको इतनी धूम से रुखसत मत कीजिए। हाँ मेरा क्या, मैं वापस भी आ सकता हूँ। वाह जुबेर भाई, वही वाह। बंसी सब सुर त्यागे है, बंसी सब सुर त्यागे है, एक ही सुर में बाजे है। हाल न पूछो मोहन का, हाल न पूछो मोहन का, सब कुछ राधे राधे है। वाह जुबेर वाह, जुबेर का ये रंग है, ये अंदाज है। सुनते ही कट कर दिया है उसने मेरा फोन, खुदा का शुक्र है आवाज तो पहचानता है। दूर जाना है, वही वाह। क्या कहा, मुझसे दूर जाना है, इसका मतलब है जा चुके हो, इसका मतलब है जा चुके हो। बहुत शुक्रिया। जवाब में तुमने, अब किसी और का ख्याल हूं मैं, इसी खुशी ने मेरा दम निकाल रखा है। इसी खुशी ने मेरा दम निकाल रखा है कि उसने अब भी मेरा गम संभाल रखा है। मेरा दिल है, मेरी चाहत, मेरी चाहत, रोज मरूंगा तुमसे मतलब। मेरा दिल है, मेरी चाहत, मेरी चाहत, रोज मरूंगा तुमसे मतलब, तुमसे मतलब। मैं पागल हूँ, दीवाना हूँ, इश्क करूंगा तुमसे मतलब। तो जाओ, तुमको जाना है तो जाओ, किसने रोका, क्यों रुकते हो? तुमको जाना है तो जाओ, किसने रोका, क्यों रुकते हो? मैं तो तुमसे ख्वाबों में भी रोज मिलूंगा तुमसे मतलब। तुमको जाना है तो जाओ, किसने रोका?
मेरी मुश्किल वाह मेरा गम है मेरी मुश्किल मैं खुद ही कम कर लूंगा मेरा गम है मेरी मुश्किल मैं खुद ही कम कर लूंगा हाँ मैंने फिर भी रखी है और पीऊंगा तुमसे ये तो बतलाओ मेरी राह में कांटे बिछाने वालों ये तो बतलाओ तुमने कभी सोचा भी है वापस कैसे लौटोगे भाई कुछ और ही मजा है यार जो सिर्फ सुनते नहीं शायरी समझते हैं तब उसने माना लगा जब के दुनिया की पहली जरूरत मोहब्बत है तब उसने माना यकीन हो गया जब मोहब्बत जरूरत है तब उसने मानी कि मैं कमाल से आगे की चीज हूँ दुनिया के हद्दो हाल से आगे की चीज हूँ यानी कि मैं कमाल से आगे की चीज हूँ मेरा ख्याल तुझको भला आए भी तो क्यों मेरा ख्याल तुझको भला आए भी तो क्यों मैं तो तेरे ख्याल से आगे की चीज मेरा ख्याल तुझको भला आए हुआ करता है एक अजब रोग है अरसे से हुआ करता है ये जो दिल है ना मेरा सबसे वफा करता है विक्रम क्या कहने भाई वाह एक अजब रोग है एक अजब रोग है अरसे से हुआ करता है ये जो दिल है ना मेरा सबसे वफा तेरी यादों ने इन आंखों की चमक खाली है भाई क्या मिसरा है वाह तेरी यादों ने इन आंखों की चमक खाली है बावले लोग समझते हैं नशा करता अरे वाह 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 भाई वाह वाह मेरा की मुकर्रर हो गया तेरी यादों ने इन आंखों की चमक खा ली है बावले लोग समझते हैं नशा भाई वाह भैया और थोड़ा सा सुन ले थी आपकी खता मुझे माफ कीजिए खता मेरी थी सुन लिया मुझे माफ कीजिए भाई वाह भैया की वाह भाई कमाल थी आपकी वाह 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 मुझे माफ कीजिए अच्छा है वाह खता मेरी थी सुन लिया मुझे माफ कीजिए मैं जानता नहीं था बोलना भी जुर्म है मेरा हाँ भाई क्या बात है मैं जानता नहीं था बोलना भी जुर्म है मेरा गुलाम हूँ मैं आपका मुझे माफ कीजिए भाई वाह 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 इसमें शेर के उफ इतनी सौदेबाजियां उफ इतनी सौदेबाजियां अगर ये इश्क है तो फिर वाह उफ इतनी सौदेबाजियां अगर ये इश्क है तो फिर ये मुझसे हो नहीं रहा मुझे माफ कीजिए भाई वाह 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 ये मुझसे हो नहीं रहा मुझे बहुत शानदार ये बात हमने कही है सचमुच कही है अपनी रजा से कहना हमारी मिट्टी को धूल करके उड़ा दे जालिम हवा से कहना भाई वाह वैरागी वाह ये बात हमने कही है सच बहुत अच्छे कही है अपनी रजा से कहना हमारी मिट्टी को धूल करके उड़ा दे जालिम हवा से कहना भाई वाह समझ नहीं आ रही है उसको ये बेकरारी ये तंग दुनिया क्या बात है भाई समझ नहीं आ रही है उसको ये बेकरारी ये तंग दुनिया कि एक फरिश्ता गलत जगह पर फंसा हुआ है खुदा से भाई वाह मेरा की वाह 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 मुकर्रर हो गया क्या समझ नहीं आ रही है उसको समझ नहीं आ रही है उसको ये बेकरारी ये तंग दुनिया के एक फरिश्ता गलत जगह पर फंसा हुआ है खुदा से कहना कहते हैं उनकी कही समझते हैं उन्हीं को पढ़ते हैं उनकी कही समझते हैं हम अपने मीर को अपना वली समझते हैं वाह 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 उन्हीं को पढ़ते हैं उनकी कही समझते हैं हम अपने मीर
میر کو ہی اپنا ولی سمجھتے ہیں تیری خوشی ہے اگر جانے من بچھڑنے میں ہاں تیری خوشی ہے اگر جانے من بچھڑنے میں تیری خوشی کو ہم ایک بار زوردار تالیاں ورن بھائی کے لیے ورن بھائی جھیلیں کیا ہیں ہاں اس کی آنکھیں ہاں ہاں عمدہ کیا ہے اس کا چہرہ جھیلیں کیا ہیں اس کی آنکھیں عمدہ کیا ہے اس کا چہرہ خوشبو کیا ہے اس کی سانسیں خوشبو کیا ہے اس کی سانسیں خوشیاں کیا ہیں اس کا ہونا خوشیاں کیا ہیں اس کا ہونا تو ہم کیا ہے اس سے جدائی خوشیاں کیا ہیں اس کا ہونا تو ہم کیا ہے اس سے جدائی ساون کیا ہے اس کا رونا ساون کیا ہے اس کا رونا گرمی کیا ساون کیا ہے اس کا رونا سردی کیا ہے اس کی اداسی ساون کیا ہے اس کا رونا سردی کیا ہے اس کی اداسی گرمی کیا ہے اس کا غصہ گرمی کیا ہے اس کا غصہ اور بہاری اس کا گرمی کیا ہے اس کا غصہ اور بہاری اس کا ہنسنا میٹھا کیا ہے اس کی باتیں میٹھا کیا ہے اس کی باتیں کڑوا کیا ہے میری باتیں میٹھا کیا ہے اس کی باتیں کڑوا کیا ہے میری باتیں کیا پڑھنا ہے اس کا لکھا کیا پڑھنا ہے اس کا لکھا کیا سننا ہے اس کی غزلیں کیا پڑھنا ہے اس کا لکھا کیا سننا ہے اس کی غزلیں لب کی خواہش اس کا ماتھا لب کی خواہش اس کا ماتھا لب کی خواہش اس کا ماتھا زخم کی خواہش اس کا چھونا لب کی خواہش اس کا ماتھا زخم کی خواہش اس کا چھونا دل کی خواہش اس کو پانا دل کی خواہش اس کو پانا دنیا کیا ہے ایک جنگل ہے دنیا کیا ہے ایک جنگل ہے اور تم کیا ہو پیڑ سمجھ لو بھائی اچھا ہے دنیا کیا ہے ایک جنگل ہے بہت اچھے اور تم کیا ہو پیڑ سمجھ لو اور وہ کیا ہے ایک راہی ہے اور وہ کیا ہے ایک راہی ہے کیا سوچا ہے اس سے محبت کیا کرتے ہو اس کے علاوہ مطلب پیشہ اس سے محبت بہت زوردار تالیاں ورن بھائی کی ستارے پھول پرندے شام سویرا ایک طرف چاند ستارے پھول پرندے شام سویرا ایک طرف ساری دنیا اس کا چربا اس کا چہرہ ہے چاند ستارے پھول پرندے شام سویرا ایک طرف کیا بات ہے ساری دنیا اس کا چربا اس کا چہرہ ایک طرف وہ لڑ کر بھی سو جائے تو اس سے محبت ایک طرف ہے اس سے جھگڑا ایک طرف جس شے پر وہ انگلی رکھ دے اس کو وہ دلوانی ہے جس شے پر وہ انگلی رکھ دے اس کو وہ دلوانی ہے اس کی خوشیاں سب سے اول سستا مہنگا ہے واہ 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 ورن واہ
طرف زخموں پر مرہم لگواؤ لیکن اس کے ہاتھوں سے اے ہائے واہ زخموں پر مرہم لگواؤ لیکن اس کے ہاتھوں سے چارہ سازی ایک طرف ہے اس کا چھونا ایک طرف بھائی واہ ورن بھائی واہ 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 بھائی واہ ورن بھائی واہ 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 مقرر ہو بھائی واہ واہ زخموں پر مرہم لگواؤ سب کچھ شور شرابہ ہے سچ ہے بھائی ساری دنیا جو بھی بولے سب کچھ شور شرابہ ہے سب کا کہنا ایک طرف ہے اس کا کہنا ہے میں نے ساری دنیا مانگی میں نے اس کو مانگا ہے اس کے سپنے ایک طرف ہے میرا سپنا ہے واہ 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 ورن بھائی واہ آنکھوں کی دنیا پاگل بن کیا بولا میں نے کچھ سمجھا پاگل بن واہ ورن واہ تیرے پیچھے ہوگی دنیا پاگل بن واہ کیا بولا میں نے کچھ سمجھا پاگل بن صحرا میں بھی ڈھونڈ لے دریا پاگل بن صحرا میں بھی ڈھونڈ لے دریا پاگل بن ورنہ مر جائے گا پیاسا پاگل بن ورنہ مر جائے گا پیاسا پاگل بن ورنہ مر جائے گا پیاسا پاگل بن آدھا دانا دانا مطلب سمجھدار آدھا دانا آدھا پاگل نہیں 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 آدھا دانا آدھا پاگل نہیں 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 اس کو پانا ہے تو پورا پاگل واہ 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 ورن بھائی واہ حاصل نہیں نہیں دانائی دکھلانے سے کچھ حاصل نہیں پاگل خانہ ہے یہ دنیا پاگل دانائی دکھلانے سے کچھ حاصل نہیں پاگل خانہ ہے یہ دنیا پاگل بن دیکھے تجھ کو لوگ تو پاگل ہو جائیں اے ہے واہ دیکھے تجھ کو لوگ تو پاگل ہو جائیں اتنا عمدہ اتنا اعلیٰ پاگل بن بھائی واہ ورن بھائی واہ دیکھے تجھ کو لوگ تو پاگل ہو جائیں اتنا عمدہ اتنا اعلیٰ پاگل بن لوگوں سے ڈر لگتا ہے تو گھر میں بیٹھ واہ ورن لوگوں سے ڈر لگتا ہے تو گھر میں بیٹھ جگرا ہے تو میرے جیسا پاگل بن واہ